अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल ट्रेंड्स बाय तारी। फ्रेंड्स, पाकिस्तान कुदरती हुस्न से मालामाल एक ऐसा मुल्क है जिसने अपने सरसब्ज़ो शादाब इलाकों, पहाड़ों, मैदानों, सर्द व गर्म मुकामात, खूबसूरत आबशारों और झीलों के ज़रिए माजी में अनगिनत सयाहों को अपनी तरफ माइल किया। CN ट्रैवलर, जो कि एक गैर मुल्की जरीदा है, उसने पाकिस्तान को सन 2020 के लिए एक बेहतरीन सयाहती मुकाम करार दिया। पाकिस्तान में यूं तो सैकड़ों सयाहती मकामात हैं जहां सयाहत अपने उरूज पर है, लेकिन पाकिस्तान के कुछ इलाके कुदरती नज़ारों और हुस्न से माला माल हैं। अगर आप घूमने फिरने के शौकीन हैं और कोविड-19 की पाबंदियों के बाद कहीं जाने का प्लान कर रहे हैं, तो आज की इस वीडियो में आप उन 16 मुकामात से शनासाई हासिल करेंगे जहां की सैर किए बगैर आप पाकिस्तान के कुदरती हुस्न का अंदाज़ा नहीं लगा सकते। वादी नलतर, गिलगित बल्तिस्तान। गिलगित से 2.5 घंटे के फासले पर वाक़ वादी नलतर अपनी रंगीन झीलों की वजह से बहुत मशहूर है। यहाँ दुनिया का बेहतरीन आलू भी काश्त किया जाता है। चीड़ के जंगलात से घिरी ये वादी दुनिया से अलग थलग और पुरसुकून जगह मालूम होती है। यहाँ की टेलीपैथी करती झीलें एक शहर की दास्तान रकम करती दिखाई देती हैं, जिसके ज़ेरे असर कोई भी इंसान खुद ब खुद बोलने लगता है। शंग्रीला रिजोर्ट्स, स्कर्दू। कराक्रम हाईवे को जगलूट के मकाम से थोड़ा आगे छोड़ती हुई एक तंग, भुरभुरी और खुश्क पहाड़ों के दरमियान बल खाती हुई सड़क स्कर्दू की तरफ मुड़ जाती है। 7 घंटे की इस मुसाफत में कई बस्तियां, पहाड़ी नाले और खुश इखलाक लोग मुसाफिर का इस्तकबाल करते हैं। दरियाए सिंध पर बना लकड़ी का कदीम पुल अबूर करते ही एक सड़क सयाहों की जन्नत शंग्रीला की राह लेती है। ये सयाहों के लिए एक मशहूर तफरीगाह है जो कि स्कर्दू शहर से बजरिए सड़क तकरीबन 25 मिनट की दूरी पर है। शंग्रीला रेस्ट हाउस की ख़ास बात इसमें मौजूद एक रेस्टोरेंट है जो कि एक एयरक्राफ्ट के ढांचे में बनाया गया है और शंग्रीला रिजोर्ट्स की खूबसूरती में इजाफा करता है। वादी नीलम, आज़ाद कश्मीर। आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद के शुमाल की जानिब चहला पांडी पुल से शुरू ताऊबट तक 240 किलोमीटर की मुसाफत पर फैली हुई हसीनो जमील वादी का नाम नीलम है। ये वादी अपने नाम की तरह खूबसूरत है। वादी नीलम का शुमार पाकिस्तानी कश्मीर की खूबसूरत तरीन वादियों में होता है, जहाँ दरिया, साफ और ठंडे पानी के बड़े बड़े नाले, चश्मे, जंगलात और सरसब्ज पहाड़ हैं। वादी गोजाल। वादी गोजाल चीन और अफगानिस्तान के साथ वाक़े पाकिस्तान का एक सरहदी इलाका है। चीन के साथ गोजाल की सरहद पंजराब के मुकाम पर मिलती है। सतह समंदर से तकरीबन 15,397 फीट की बुलंदी पर होने की वजह से ये वादी पूरा साल बर्फ़ से ढकी रहती है। इस वादी की खूबसूरती के बारे में कुछ कहने की ज़रूरत नहीं, ये तस्वीर ही सब कुछ बताने के लिए काफ़ी है। दियोसाई, स्कर्दू। स्कर्दू में दियोसाई का खूबसूरत ठंडा सहरा कुदरत की बेनज़ीर कारीगरी है। हिमालय के दामन में वाक़ दियोसाई दुनिया का सबसे बुलंद और अपनी नौइयत का वाहिद पहाड़ी मैदान है, जो अपने किसी भी मुकाम पर 4000 मीटर से कम बुलंद नहीं। साल के 8 माह ये मुकाम बर्फ़ से ढका रहता है। मगर दोस्तों, हैरत की बात यह है कि गर्मियों के 4 महीनों में पहाड़ी ढलवानों और घाटियों पर मुश्तमिल इस वादी में हज़ार रंग बरंगे शोक जंगली फूल तो आपको जाबजा खिलते नजर आएंगे, मगर कहीं भी एक दरख्त भी नहीं मिलता। श्योसर झील भी इसका एक हिस्सा है और ये झील दुनिया की बुलंद तरीन झीलों में से एक है। गहरे नीले पानी, बर्फ पोश पहाड़ों, सरसब्ज घास और रंग बरंगे फूलों के साथ ये मुनफरिद झील खूबसूरती में भी अपनी मिसाल आप है। रामा मेडो। अस्तोर से 11 किलोमीटर दूर रामा गांव है, जिसे शुमाल के खूबसूरत तरीन देहात में से एक करार दिया जाता है।
کھیتوں میں کام کرتی محنت کش عورتیں، ان کے ہوا میں لہراتے رنگین آنچل، مہکتی فضا، خوش باش چہرے، کھلکھلاتے بچے، جھومتے درخت، مڑتی راہیں، بہتے پانی، یہ تمام کی تمام راما گاؤں کی پہچان ہے۔ پائے وادی شوگران سے اوپر جائیں تو ہندوکش کے پہاڑوں پر سرسبز پائے کا وسیع میدان اپنے اندر سیاحوں کو کھینچنے کی زبردست کشش رکھتا ہے۔ اکثر اوقات دھند اور بادلوں میں گھرے اس مقام کو جگہ جگہ پانی سے بھرے چھوٹے گھڑے، گھڑ سوار، جنگلی پھول اور مکڑا پیک، یہ سب مل کر ایک جادو اثر بنا دیتے ہیں۔ مکڑا پیک اور ملکہ پربت سے گھرے ہوئے پائے جھیل کا نظارہ بھی یہاں کا یادگار تجربہ ثابت ہو سکتا ہے۔ ایون اور وادی بھیمبوریت۔ ایون ضلع چترال کا ایک گاؤں ہے جو چترال شہر کے جنوب میں 12 کلومیٹر کے فاصلے پر دریائے بھیمبوریت کے سنگم پر واقع ہے۔ پہاڑوں میں گھرے اس گاؤں کی خوبصورتی کو بیان کرنے کے لیے الفاظ نہیں۔ اسی طرح وادی بھیمبوریت ہے، یہ کیلاش کی 3 وادیوں میں سے ایک وادی ہے۔ چترال سے لگ بھگ 2 گھنٹے کا سفر کر کے بھیمبوریت پہنچا جا سکتا ہے۔ وادی بھیمبوریت انتہائی سرسبز اور بارونق جگہ ہے، مگر پھر بھی یہاں سکوت اور سکون محسوس کیا جا سکتا ہے۔ سفید محل سوات۔ مرغزار ضلع سوات کا واحد پرفضا مقام ہے جو مرکزی شہر منگورا سے تقریباً 12 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ سیاح صرف حسن اور معتدل موسم کی وجہ سے مرغزار کا رخ نہیں کرتے، بلکہ وہاں پر قائم ریاست سوات دور کی ایک تاریخی عمارت سفید محل کی سیر کرنے بھی جاتے ہیں۔ گرمیوں کے ساتھ ساتھ موسم سرما میں برف باری کے بعد بھی اس محل کی خوبصورتی دیکھنے کے لائق ہوتی ہے۔ کیر تھر کا خطہ۔ اس خطے کی تاریخ اتنی بھرپور ہے کہ ہر ایک وقت کی بھول بھلائیوں میں گم ہو جاتا ہے۔ یہاں متعدد چوٹیوں پر مشتمل پہاڑی سلسلہ بلوچستان اور سندھ کے درمیان ایک سرحد بناتا ہے۔ 150 میل تک پھیلا ہوا علاقہ ندیوں، چشموں اور تاریخی مقامات کی بدولت ایک مثالی تفریح گاہ کی حیثیت رکھتا ہے، مگر افسوس کہ یہاں آنے والوں کی تعداد نہ ہونے کے برابر ہے۔ یہاں کے رہائشی سیاحوں کو خوش آمدید کہنے کے لیے بہت زیادہ بہتاب رہتے ہیں۔ مبارک ولیج کراچی۔ مبارک ولیج کراچی کا دوسرا بڑا ماہی گیر گاؤں ہے جس کی سرحدیں گڈانی بلوچستان سے لگتی ہیں۔ یہاں کے نظارے سنہری چٹانوں اور نیلگوں شفاف پانی کے انوکھے امتزاج کے گھیرے میں لپٹے نظر آتے ہیں۔ شہر کے شور و غل سے دور یہ مقام آپ کا بے پناہ محبت سے استقبال کرتا ہے۔ دریائے چناب کے کنارے پنجاب کا دیہی چہرہ۔ صوبے پنجاب کو اللہ تعالیٰ نے بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے۔ سونا اگلتی زمین، لہلہاتے کھیت اور رنگا رنگ موسم قدرت کا ایک انمول تحفہ ہے۔ صوبہ پنجاب میں شاید یہ دریائے چناب ہی کا اثر ہے کہ اس کے کنارے بسنے والے شہر، بستیاں اور گاؤں زمین کے ساتھ ساتھ ذہن سے بھی سدا بہار زرخیز ہیں۔ دریائے چناب شہر سے 20 کلومیٹر دور مرالا کے مقام پر پرسکون بہتا ہے۔ گانچھی، سنگلاخ نوکیلے پہاڑوں، بہتے نیلگوں پانیوں، بلندی سے گرتی آبشاروں کی یہ سرزمین گانچھی قدرتی اور انسانی حسن سے مالا مال ہے۔ گانچھی کا صدر مقام بھی اپنے نام کی طرح انتہائی خوبصورت ہے اور دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ رنی کوٹ، 26 کلومیٹر رقبے پر پھیلا ہوا یہ دنیا کا سب سے بڑا قلعہ ہے۔ کراچی سے اس قلعے تک رسائی نہایت آسان ہے اور قومی شاہراہ کے ذریعے یہاں پہنچا جا سکتا ہے۔ کراچی سے نکلنے کے بعد دادو کی جانب اگر انڈس ہائی وے پر سفر کیا جائے تو رنی کوٹ کے قلعے تک آسانی سے پہنچا جا سکتا ہے۔ بہاولپور، پنجاب کی سابقہ ریاست بہاولپور تاریخی عمارات، یادگاروں اور باغات کے ایسے خزانے کی مالک ہے جن کے بارے میں آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا۔ یہ شہر دریائے ستلج کے بائیں کنارے پر پشاور کراچی کی ریلوے لائن پر واقع ہے۔
صحرائی علاقے کے ساتھ ساتھ یہاں کے سرسبز باغات بھی آپ کی نظروں کو تسکین پہنچاتے ہیں، جبکہ محلات کی شان و شوکت مرعوب کر دیتی ہے۔ گورکھ ہل، برف باری اور سندھ، سننے میں تو کافی افسانوی سا لگے گا، مگر یہ سچ ہے۔ دوستو، صوبہ سندھ میں ایک مقام ایسا بھی ہے جہاں موسم سرما میں حقیقت میں برف باری ہوتی ہے۔ سن 2008 میں تو یہاں کی تمام پہاڑیاں ہی برف کی تہ سے ڈھک گئی تھیں۔ دوستو، پاکستان کے اگر ان سیاحتی مقامات کی یہ تعارفی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو آپ اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔